बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम हमद के बकिया तमाम जो 4 अशारे उनकी तशरीह करेंगे। शेर नंबर 4 है, ये सर्दो गर्म खुश्को तर उजाला और तारीकी नज़र आती है सब में शान उसी की ज़ाते बारीकी। प्यारे बच्चों, मुश्किल अल्फाज के माने देखें। सर्द से मुराद सर्दी, गर्म से मुराद गर्मी, खुश्क से मुराद ज़मीन या मैदान, तर से मुराद समंदर दरिया वगैरह, उजाला रोशनी, तारीकी अंधेरा, शान अज़मत, ज़ाते बारी से मुराद अल्लाह ताला, ज़ाते बारी अल्लाह ताला। मफ़हूम देखें कि सर्दी गर्मी ज़मीन समंदर और दिन रात अल्लाह ताला की हिकमत का नतीजा है और इन सब में हमें अल्लाह की शान नज़र आती है। तशरीह, इस शेर में शायर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कामिल कुदरत और हिकमत को बयान करते हुए लिखते हैं कि इस कायनात का हर ज़र्रा खुद अपने खालिक की मौजूदगी का ऐलान करता है। दुनिया में मौसमों का बदलना, कभी सर्दी कभी गर्मी, कभी धूप कभी छाँव, कभी रोशनी कभी अंधेरा, इन सब तब्दीलियों का इख्तियार सिर्फ उसे ज़ाते बारी के हाथ में है। जैसा कि कुरान पाक में इरशाद है कि दिन और रात के बदल बदल कर आने में अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं। दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं कि इस दुनिया की तमाम तर मखलूक़ात और मनाज़र का तख्लीक करने वाला सिर्फ अल्लाह ही है और यही वजह है कि हमें हर चीज़ में इस ज़ाते बारी की झलक दिखाई देती है। मिसरा देखें, ये पूरा शेर नहीं, आधा शेर है। जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है। प्यारे बच्चों, अभी जो शेर आपने पढ़ा है कि सर्दी गर्मी बहार ख़ज़ां समंदर और खुश्की रोशनी और अंधेरा और हर चीज़ में अल्लाह ताला का जलवा, हमें हर चीज़ में अल्लाह ताला का जलवा दिखाई देता है। मुख्तलिफ़ किस्म के मौसम जो बदल बदल कर आते और जाते हैं, इस तरह रात और दिन आगे पीछे आते हैं, ये सब अल्लाह ताला की शान को ज़ाहिर करते हैं। कोई इंसान दिन और रात या मौसमों के आने जाने को बदल नहीं सकता, क्योंकि ये कुदरत सिर्फ अल्लाह ताला को ही हासिल है। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने हम लोगों की आसानी के लिए ये किया है, क्योंकि इंसान जो है यकसानियत का शिकार नहीं रहना चाहता। वो इसीलिए अल्लाह ताला ने कि इंसान ऐसा ना हो कि यकसानियत से उताज है, इसलिए मौसमों के बदल बदल कर आने में अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं, और दिन और रात के बदल बदल कर आने में और मौसमों के बदल बदल कर आने में। प्यारे बच्चों, अब शेर नंबर 5 देखें कि शेर है कि वही है कायनात और इसकी मखलूक़ात का खालिक, नबातात व जमादात और हैवानात का खालिक। मुश्किल अल्फाज के मानी देखें। कायनात से मुराद दुनिया, मखलूक़ात मखलूक की जमा है तख्लीक किए गए, खालिक पैदा करने वाला मुराद अल्लाह ताला, नबातात पौधे दरख्त वगैरह यानी ज़मीन से उगने वाली तमाम चीज़ें, जमादात बेजान चीज़ें पत्थर और धात वगैरह, जमादात बेजान चीज़ें पत्थर और धात वगैरह, हैवानात हैवान की जमा है जानवरों, खालिक पैदा करने वाला। मफ़हूम देखें कि अल्लाह ताला ही इस दुनिया और इसकी तमाम मखलूक़ात को पैदा करने वाला है। तशरीह पे आ जाएँ कि इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तख्लीकी कुदरत यानी पैदा करने की सलाहियत को बयान करते हुए लिखते हैं कि इस कायनात का खालिक मालिक अल्लाह ही है, यानी इस कायनात में मौजूद हर चीज़, और इन खा वो इंसान हो या हैवान, दरख्त हों या पौधे, पहाड़ हों या वादियाँ, सब इसी ने तख्लीक फरमाई है और इस काम में इसका कोई शरीक नहीं, क्योंकि वो तमाम मखलूक़ात का रब और हर चीज़ का पालने वाला है। कुरान पाक में अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि वाहुवा खल्क़ुल अलीम, वाहुवा खल्क़ुल अलीम, वाह और हुआ वो खल्क़ुल पैदा करने वाला, अलीम इल्म वाला है। तर्जुमा इसका देखें कि और वो बड़ा पैदा करने वाला और इल्म वाला है। गोया शायर ये कहना चाहते हैं कि इस दुनिया की तख्लीक अल्लाह ही की हरफ़े कुन का नतीजा है। जो कुछ ज़ाहिर में है और जो कुछ बातिन में है, सब अल्लाह ही का तख्लीक करता है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। तर्जुमा देखें कि बेशक अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है। प्यारे बच्चों, अभी आपने जो शेर पढ़ा है कि वो ये कायनात और इसकी मखलूक़ात का खालिक, नबातात व जमादात और हैवानात का खालिक, कि दुनिया और इसकी तमाम मखलूक़ात का पैदा करने वाला और मालिक वही एक ज़ात है। इस दुनिया की तमाम चीज़ें, ख्वाज वो जानदार हों या बेजान, पहाड़ हों या दरिया, पौधे हों या चरिंद परिंद, सब का पैदा करने वाला अल्लाह ताला ही है। प्यारे बच्चों, शेर नंबर 6 देखें कि वही खालिक है दिल का और दिल के नेक इरादों का, वही मालिक हमारा और हमारे बाप दादों का। वही खालिक है दिल का और दिल के नेक इरादों का, वही मालिक हमारा और हमारे बाप दादों का। खालिक पैदा करने वाला मुराद अल्लाह ताला, नेक अच्छे इरादे, ख्यालात, नीयतें, बाप दादों, आबा अजदाद। मफ़हूम देखें
کہ ہمارے دل میں اور اس میں پیدا ہونے والے نیک خیالات کا خالق اللہ تعالیٰ ہے، اور ہمارے آباء و اجداد کا خالق اور مالک بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ تشریح دیکھیں، اس شعر میں شاعر خالق کون و مکان کے احاطۂ قدرت کی وسعت کو بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اللہ صرف انسان کا ہی نہیں بلکہ اس کے وجود میں موجود قلب و نظر کا بھی خالق ہے۔ انسان کے جسم میں دل کو مرکزی حیثیت حاصل ہے اور اس کے تمام افعال و اعمال بھی دل کے تقاضوں کے ماتحت ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے شاعر کہتا ہے کہ ہر نیک اور اچھے کام کی تحریک انسانی دل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، یعنی ہمارے دل میں جو نیک خیالات پیدا ہوتے ہیں ان کو پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، اور انسان حکم خدا سے ہی نیکی کی طرف مائل ہوتا ہے، جبکہ برائی نفس انسانی کی شر کی پیداوار ہے۔ دوسرے مصرعے میں شاعر کہتے ہیں کہ اللہ ہمارے دل کے ساتھ ساتھ ہمارے آباء و اجداد کا بھی خالق ہے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے لوگ اس دنیا میں آئے یا آئندہ آئیں گے سب کا خالق اور مالک اللہ ہی ہے۔ گویا شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت ازل سے ہے اور ابد تک رہے گی، یعنی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ بقول اسماعیل میٹھی کہ ہر شے اس نے بنائی نادر، بے شک ہے خدا قوی و قادر۔ ہر شے اس نے بنائی نادر، بے شک ہے خدا قوی و قادر۔ پیارے بچوں، ابھی جو آپ نے شعر نمبر 6 پڑھا ہے کہ وہی خالق ہے دل کا اور دل کے نیک ارادوں کا، وہی مالک ہے ہمارے باپ دادوں کا، یعنی اللہ تعالیٰ ہی ہمارے دل اور اس میں پیدا ہونے والے نیک خیالات کا خالق ہے، وہی ہمارے بزرگوں کا مالک اور خالق ہے۔ اگر ہم دل میں کسی نیک کام کا ارادہ کریں تو اس کام کی تحریک بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، یعنی ہمیں وہ اس کی طرف، یعنی نیک کام کی طرف اللہ تعالیٰ ہی ہمیں لے کر جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی اس کی طرف مائل کرتے ہیں۔ انسان اپنے طور پر کچھ بھی نہیں سوچ سکتا، اللہ تعالیٰ ہی ہمارا مالک، اور ہمارے باپ دادا یعنی جو ہمارے بزرگ ہیں وہ بھی اسی کے بندے تھے۔ پیارے بچوں، آگے شعر نمبر 7 دیکھیں، جو اس نظم کا آخری شعر ہے، شعر نمبر 7۔ شعر نمبر 7 ہے کہ بشر کو فطرت اسلام پر پیدا کیا جس نے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر شیدا کیا جس نے۔ الفاظ معنی دیکھیں، بشر انسان، فطرت اسلام کی فطرت پر شیدا عاشق۔ مفہوم دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو مسلمان پیدا کیا اور انہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عاشق بنا دیا۔ مذکورہ شعر میں تشریح میں دیکھیں، مذکورہ شعر کے پہلے مصرعے میں شاعر انسان کی تخلیقی فطرت کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تمام انسانوں کو اللہ نے اسلام کی جبلت اور خصلت پر پیدا کیا ہے، یعنی اسلام کے نام پر پیدا کیا ہے، یعنی وہ پیدائشی طور پر اسلام کی حقیقی اقدار لیے ہوئے اس دنیا میں آتے ہیں، پھر ان کے والدین پر منحصر ہوتا ہے کہ وہ انہیں مسلمان بنائیں یا غیر مسلم۔ حدیث کا مفہوم دیکھیں کہ ہر بچہ اسلام کی فطرت پر پیدا ہوتا ہے اور بعد میں اس کے والدین اسے جو چاہتے ہیں بناتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ ہر بچے کو مسلمان اس دنیا میں بھیجتا ہے، آگے سے اس کو ہندو عیسائی یا مسلمان بنانے والے اس کے والدین ہوتے ہیں۔ دوسرے مصرعے میں شاعر کہتے ہیں کہ اللہ ہی کی ذات عالی نے تمام مسلمانوں کو تخلیق کرنے کے بعد ان کے دلوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اپنی محبوب ترین ہستی کی محبت پیدا کر دی۔ قرآن پاک میں جہاں اپنی اطاعت کا حکم صادر فرمایا، وہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اطاعت کا بھی حکم دیا۔ ارشاد ربانی ہے کہ جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی گویا اس نے میری اطاعت کی۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ گویا شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی عطا کردہ نعمتوں میں سے ایک ایسی سوغات ہے، ایک ایسا تحفہ ہے کہ دنیا کا کوئی خزانہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پیارے بچوں، آخری شعر جو آپ نے پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اسلام کی فطرت پر پیدا کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا عاشق اور فدائی بنا دیا۔ حدیث میں آیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو فطرت اسلام پر پیدا کیا، اس کے والدین بچے کو عیسائی یہودی بنا لیتے ہیں، اس طرح اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گرویدہ بنا دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی محبت اس بات اور عمل میں پوشیدہ ہے کہ انسان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع اور فرما برداری کرے۔ پیارے بچوں، یہاں پر یہ بھی آپ شعر لکھ سکتے ہیں، لیکن میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کوئی ایک شعر آپ نے لکھنا ہے کہ محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی ایمان نامکمل ہے، اسی میں ہو اگر خامی
ایمان نامکمل ہے۔ پیارے بچوں، آپ کو تمام اشعار کی تشریح کروائی جا چکی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ نے اس تشریح کو اپنے رجسٹر پر لکھنا بھی اور اچھے طریقے سے اس کو یاد بھی کرنا ہے۔